हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरी पिछली वीडियो कपड़े वाली पर असरार कपड़े वाली गुड़िया की एपिसोड्स आपने सुनी होंगी। उम्मीद करती हूँ आप सबको पसंद आई होंगी। आज मैं आपके लिए स्टोरी लाई हूँ बारिश की रात। मुसलसल 3 दिन से बारिश हो रही थी। आसमान पर काले बादल इस तरह से छाए हुए थे जैसे सूरज का वजूद ही ख़त्म हो गया हो। बिजली की चमक पर हर चंद लम्हों बाद पूरे इलाके को एक लम्हे के लिए रोशनी करता और फिर हर तरफ पहले से भी ज़्यादा गहरा अंधेरा छा जाता। शहर से काफ़ी दूर एक वसी उर्ज बाग के ऐन दरमियान एक 2 मंजिल पुराना घर बना हुआ था। घर के चारों तरफ सब्ज़ ही सब्ज़ थी। सामने एक बहुत बड़ा लॉन था जिसमें लंबे दरख्त हवा के साथ झूल रहे थे। घर के पिछले हिस्से में भी इतना ही बड़ा बाग था जहाँ घनी झाड़ियाँ और पुराने दरख्त बारिश में खौफनाक दिखाई दे रहे थे। घर के सिर्फ 2 दाखिल दरवाजे थे। एक सामने वाला लॉन की तरफ खुलता था जबकि दूसरा पिछले बाग की तरफ। इस रात पूरा ख़ानदान घर में मौजूद था। वालिद ड्राइंग रूम में बैठे थे, वालदा बावर्ची खाने में चाय बना रही थी, जबकि दोनों बहनें घर के पिछले हिस्से में अपने अपने कमरे में थीं। एक किताब पढ़ रही थी और दूसरी मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी। सिर्फ हारिस जाग रहा था। वो सामने वाले हिस्से में अपने लैपटॉप पर दफ्तर का काम कर रहा था। बाहर बारिश की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि खिड़कियों के शीशे मुसलसल कांप रहे थे। अचानक ठक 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 सामने वाले दरवाजे पर दस्तक हुई। हारिस चौंक कर खड़ा हो गया। उसने घड़ी देखी। 2:17 हो रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर उसके जहन में एक ही सवाल था, अगर कोई बाहर से आया है तो पहले मेन गेट पर आवाज़ क्यों नहीं आई? क्योंकि घर के बाहर एक बड़ा सा लोहे का गेट था, फिर लंबे रास्ते, उसके बाद सामने वाला दरवाज़ा। कोई सीधा यहाँ तक कैसे पहुँच सकता था? इस दौरान दोबारा दस्तक हुई। ठक ठक ठक। हारिस ने दरवाजे के करीब जाकर पूछा, कौन है? चंद लम्हों की खामोशी के बाद एक आवाज़ सुनाई दी, भाई मैं मरियम हूँ, दरवाज़ा खोलो। हारिस हैरान हो गया। ये तो बिल्कुल उसकी बहन मरियम की आवाज़ थी। उसने कहा, मरियम तुम बाहर क्या कर रही हो? बाहर से जवाब आया, भाई बारिश बहुत तेज़ है, जल्दी दरवाज़ा खोलो। हारिस ने उलझन में पूछा, लेकिन तुम तो घर के अंदर हो, अगर सामने आना था तो अंदर से आ जाती ना, बाहर जाकर दोबारा सामने से क्यों आई हो? चंद लम्हों खामोश रहे, फिर वही आवाज़ आई, बस मेरा दिल चाह रहा है ऐसा आने को। ये जवाब सुनकर हारिस के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। ये मरियम बोल तो रही है, लेकिन इसका अंदाज मरियम जैसा नहीं था। वो दरवाज़ा खोलने ही वाला था कि अचानक उसके दिल में ख्याल आया, पहले देख लेता हूँ कि मरियम वाकई अंदर है या नहीं। वो फ़ौरन पिछले हिस्से की तरफ भागा। उसने मरियम के कमरे का दरवाज़ा खोला। मरियम आराम से अपने बिस्तर पर बैठी मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी। उसने हैरत से पूछा, भाई क्या हुआ? हारिस घबराते हुए पूछा, तुम अभी बाहर गई थी? नहीं तो, मैं तो काफ़ी देर से यहीं हूँ। यकीन है? जी भाई, मैं कह रही हूँ ना मैं यहीं हूँ। हारिस के जिस्म में जैसे खून खुशक हो गया। वो खामोशी से वापस सामने वाले दरवाजे की तरफ गया। अब भी बाहर कोई मौजूद था। आहिस्ता से आवाज़ आई, भाई दरवाज़ा खोलो। हारिस इस बार कोई जवाब नहीं दिया। उसने अंदर से कुंडी और मजबूती से लगा दी। चंद लम्हों मुकम्मल खामोशी रही, फिर बाहर से वही आवाज़ आई, मगर अब वो पहले जैसी नहीं थी। वो भारी, टूटी हुई और खौफनाक थी। मैं जानती हूँ तुम डर गए हो। हारिस खामोश रहा। अचानक बाहर से एक ऐसी हंसी गूंजी कि पूरा घर लरज़ गया। फिर वो आवाज़ एकदम बदल गई, जैसे एक साथ कई लोग बोल रहे हों, आज तुम लोग बच गए। अगर तुमने दरवाज़ा खोल दिया होता तो इस घर में एक भी इंसान जिंदा ना बचता। चंद लम्हों बाद फिर खामोशी छा गई। उसके बाद वही आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता बोली, लेकिन याद रखना, मैं कहीं नहीं जा रही हूँ, मैं यहीं हूँ। मैं तुम्हें देख रही हूँ और एक ना एक दिन तुम में से कोई ना कोई एक दरवाज़ा ज़रूर खोलेगा। इस लम्हे दरवाजे पर लंबे नाखून से खरोंचने की आवाज़ आई, जैसे कोई चीज़ें लकड़ी को आहिस्ता आहिस्ता चीर रही हो। हारिस का जिस्म खौफ से सन हो गया। वो पूरी रात जागता रहा। सुबह जब बारिश कुछ कम हुई तो सब लोग
گھر سے باہر نکلی۔ سامنے والی لان کی نرم مٹی پر بہت بڑے بڑے پنجوں کے خوفناک نشان بنے ہوئے تھے۔ وہ انسان کے قدم نہیں تھے، 4 لمبی انگلیاں، آخر میں نوکیلے ناخن، اور ہر نشان تقریباً 1 فٹ لمبا تھا۔ لیکن سب سے خوفناک بات یہ تھی، وہ نشان صرف سامنے والے دروازے تک آئے تھے، واپس جانے کا کوئی بھی نشان موجود نہیں تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ چیز دروازے تک آئی ہو، پھر اچانک ہوا میں غائب ہو گئی ہو۔ حارث نے آہستہ سے دروازے کے اوپر نظر ڈالی۔ لکڑی پر 4 لمبی تازہ خراشیں بنی ہوئی تھیں۔ اس نے آہستہ سے خود سے کہا، اگر میں نے رات دروازہ کھول دیا ہوتا تو شاید آج ہم میں سے کوئی نہ بچتا۔ پورا دن خوف اور بے چینی میں گزر گیا۔ گھر میں موجود ہر شخص کے ذہن میں صرف ایک ہی سوال تھا، کل رات دروازے پر دستک دینے والا آخر کون تھا؟ کسی نے اس واقعے کا دوبارہ ذکر نہیں کیا، لیکن سب کے چہرے پر خوف صاف دکھائی دے رہا تھا۔ شام ڈھلتے ہی آسمان پر پھر دوبارہ کالے بادل چھا گئے، تیز ہوائیں چلنے لگیں، درخت اسی طرح جھوم رہے تھے جیسے کوئی ان کے درمیان دوڑ رہا ہو۔ رات کے تقریباً 12 بجے اچانک زوردار کڑکڑاتی ہوا اور پھر موسلا دھار بارش شروع ہو گئی۔ اس بار کسی نے الگ الگ کمرے میں جانے کی ہمت نہیں کی۔ پورا خاندان ڈرائنگ روم میں ایک ساتھ بیٹھ گیا۔ والد نے دونوں دروازوں کی کنڈیاں دوبارہ چیک کیں، تمام کھڑکیاں بند کر دی گئیں۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی، صرف دیوار پر لگی گھڑی کی ٹک ٹک کی آواز آ رہی تھی اور باہر سے بارش کی۔ رات کے ٹھیک 3 بجے ٹھک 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 پچھلے دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ سب ایک دم چونک گئے۔ والد نے سب کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ چند ہی لمحوں بعد ٹھک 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 سامنے والے دروازے پر بھی شروع ہو گئی۔ اب ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے دونوں دروازوں کے ایک ہی وقت میں کوئی موجود ہو۔ اچانک سامنے والے دروازے کے باہر سے والد کی آواز آئی، دروازہ کھولو، میں باہر رہ گیا ہوں۔ سب نے حیرت سے والد کی طرف دیکھا، کیونکہ وہ تو انہی کے درمیان بیٹھے تھے۔ اسی لمحے پیچھے دروازے سے والدہ کی آواز سنی، مجھے اندر آنے دو جلدی، لیکن والدہ بھی وہیں موجود تھی۔ پھر مریم کی آواز، پھر دوسری بہن کی آواز، پھر خود حارث کی آواز آئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے باہر موجود وہ چیز گھر کے ہر فرد کی آواز بالکل نقل کر سکتا ہے۔ اچانک گھر کے تمام بتیاں ایک ساتھ بجھ گئیں۔ پورا گھر گھپ اندھیرے میں ڈوب گیا، صرف بجلی کی چمک کبھی کبھی پورے گھر کو ایک لمحے کے لیے روشن کرتی۔ پھر چھت پر کسی بہت بھاری چیز کے چلنے کی آواز آئی، مدھم مدھم، ہر قدم کے ساتھ چھت ہل رہی تھی۔ اتنے میں سامنے والی کھڑکی پر 2 سرخ آنکھیں نمودار ہوئیں۔ بارش کے پردے کے پیچھے ایک لمبا سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ انسان جیسا تھا، لیکن اس کی مسکراہٹ کانوں تک پھیلی ہوئی تھی۔ اس کے لمبے ناخن آہستہ آہستہ شیشے پر رگڑ رہے تھے۔ خراش! مریم خوف کے مارے رونے لگی۔ والد نے سب کو ایک دوسرے کے قریب رہنے کا کہا۔ اس لمحے سامنے والے دروازے کی کنڈی زور سے ہلنے لگی، کھٹ کھٹ کھٹ۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی پوری طاقت سے دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پھر وہی خوفناک آواز سنائی دی، میں نے کہا تھا نا، آج بھی تم بچو گے نہیں، لیکن ہمیشہ نہیں بچو گے۔ میں کہیں نہیں جا رہی ہوں، میں یہیں ہوں، اور ایک نہ ایک دن تم میں سے کوئی اپنے ہاتھوں سے یہ دروازہ ضرور کھولے گا۔ یہ کہتے ہی اچانک سب کچھ خاموش ہو گیا۔ بارش بھی آہستہ آہستہ رکنے لگی۔ چند لمحوں بعد بجلی واپس آ گئی۔ حارث ہمت کر کے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ یہ سایہ غائب ہو چکا تھا، مگر دروازے پر 4 لمبے ناخن خراش پہلے سے زیادہ گہرے ہو چکے تھے۔ اگلی صبح خاندان نے فیصلہ کیا، وہ ہمیشہ کے لیے یہ گھر چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے جلدی جلدی سامان گاڑی میں رکھا اور وہاں سے روانہ ہو گئے۔ گھر آہستہ آہستہ نظر سے اوجھل ہو گیا۔ حارث نے سکون کا سانس لیا۔ اسے لگا شاید سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن 6 مہینے بعد اپنے نئے گھر میں بارش کی ایک اور رات گھڑی نے ٹھیک 2:17 دکھائے۔ اسی لمحے ٹھک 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 کی سامنے والے دروازے پر دستک ہوئی۔ حارث کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ پھر باہر سے وہی مانوس آواز آئی، بھائی دروازہ کھولو، میں ہوں مریم۔ حارث نے آہستہ سے اوپر کی منزل کی طرف دیکھا، جہاں مریم اپنے کمرے میں سو رہی تھی، اور پھر دروازے کے باہر سے وہی خوفناک ہنسی گونجی، میں نے کہا تھا نا، میں کہیں نہیں جا رہی، میں صرف انتظار کر رہی ہوں اختتام کا۔